नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। बराह रास्त मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम आपको इमरान खान साहब के केस में एक आला तरीन जज के जुर्रतमंदाना फैसले से आगाह करेंगे। एक आला तरीन और हाजिर सर्विस जनरल से बुशरा बीबी साहिबा के मुतल्लिक अचानक किस नोयत की हसास रिपोर्ट मांगी गई, इस खबर के मुतल्लिक मुख्तसरन आपको बताते हैं। इसी पूरी सूरत हाल में जनाब बाजवा ने अब से कुछ देर पहले इमरान खान साहब के सामने अचानक सरेंडर क्यों कर दिया। इस सरेंडर के मुतल्लिक पाकिस्तान के सबसे बड़े न्यूज़ चैनल यानी जियो न्यूज़ ने अब से कुछ देर पहले किस नोयत की ब्रेकिंग न्यूज़ नशर की है, इस खबर के दो नुकात आपके सामने मुख्तसरन रखते हैं। इसी पूरी सिचुएशन में PTI के एक और रहनुमा का इंटरव्यू सिर्फ एक तस्वीर की वजह से कैसे उलट कर रह गया, ये दिलचस्प लेकिन तकलीफदेह कहानी भी मुख्तसरन आपको सुनाते हैं। और आज ही के दिन में नून लीग की एक बड़ी खातून रहनुमा की शर्मनाक वीडियो कैसे वायरल हुई, ये 71 सेकंड का क्लिप भी आपको अपनी स्क्रीन पर दिखाते हैं। सबसे पहले आपको DGISI जनरल नदीम अंजुम के मुतल्लिक सबसे हसास और सबसे बड़ी खबर से आगाह करते हैं। ये आज की सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ बन गई है क्योंकि DGISI के मुतल्लिक अब एक ऐसी ब्रेकिंग न्यूज़ आई है, अब एक ऐसी हसास नोयत की खबर आई है जिसके मुतल्लिक कोई इमेजिन नहीं कर सकता था, कोई तसव्वुर नहीं कर सकता था कि DGISI जनरल नदीम अंजुम के मुतल्लिक आज के दिन में इस नोयत की खबर आ सकती है। इस खबर के दो नुकात मुख्तसरन आपके सामने रखते हैं। तो मामला यह है कि एक बड़े वकील की फ़ोन कॉल को अचानक बग किया गया, यानी उनके फ़ोन की जासूसी की गई। और जानने वाले जानते हैं कि पाकिस्तान में फ़ोन कॉल्स को कैसे बग किया जाता है और फ़ोन कॉल्स की खुफिया तरीके से गैर कानूनी रिकॉर्डिंग कैसे की जाती है। अब उसके बाद यही जो बड़े वकील हैं जिनका नाम भी आपको बताते हैं, इनकी एक कॉल को रिकॉर्ड किया गया। उसके बाद इस कॉल को रिकॉर्ड करने के बाद इसी कॉल को एडिट किया गया और फिर जाली तरीके से इसको आगे सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया गया। लेकिन अब इस मामले में अदालत के अंदर एक नाकाबिले यकीन वाक़या हुआ। इस वाक़े को पाकिस्तान के मेन स्ट्रीम मीडिया ने मुकम्मल तौर पर डाउन प्ले किया, लेकिन हम आपको बताते हैं कि इस ऑडियो के मुतल्लिक अदालत में क्या हैरान कुन वाक़या हुआ, क्योंकि इसी वाक़े का ताल्लुक बराह रास्त DGISI जनरल नदीम अंजुम से भी है। इस खबर के दो नुकात मुख्तसरन आपके सामने रखते हैं। तो मामला यह है कि लतीफ़ खोसा और बुशरा बीबी साहिबा की मुबैना लीक ऑडियो के मुतल्लिक जो केस है, इसकी समाअत इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हुई। लेकिन यहाँ 3 मिनट तक इंतहाई ड्रामाई सूरत हाल पैदा हुई। जब ये समाअत शुरू हुई तो जस्टिस बाबर सत्तार ने यह कहा कि सबसे पहले ये तहकीकात की जाए कि ये जो ऑडियो है सबसे पहले कहाँ से जारी हुई। और उसके बाद जस्टिस बाबर सत्तार ने एक ऐसा जुमला बोल दिया जिस पर अदालत में सब हक्का बक्का रह गए। कोई गुमान नहीं कर सकता था कि जस्टिस बाबर सत्तार अदालत के अंदर इस किस्म का जुमला बोल सकते हैं, और उनके इसी जुमले पर फिर कहके भी लगे। जस्टिस बाबर सत्तार ने लीक ऑडियो के मामले पर अपने तंजिया जुमले में ये अल्फाज बोले कि फ़ोन कॉल्स में बिग बॉस सब कुछ सुन रहा होता है और आपको ये बात पता होनी चाहिए। अब जस्टिस बाबर सत्तार की इस बात पर अदालत में कहके लग गए। जस्टिस बाबर सत्तार ने यह कहा कि पैमरा बताए कि दो निजी लोगों की निजी जो फ़ोन कॉल है ये किस तरीके से टीवी पर चलाई गई। उसके बाद जस्टिस बाबर सत्तार ने यह भी पूछा कि ये ऑडियो कॉल्स आखिर रिकॉर्ड कौन कर रहा है। इस पर लतीफ़ खोसा ने बड़ा दिलचस्प जवाब दिया और लतीफ़ खोसा ने यह कहा कि सबको पता है कि ऑडियो कॉल्स कौन रिकॉर्ड करता है, और उन्होंने ये भी कहा कि ये सिर्फ मेरा नहीं बल्कि पूरे मुल्क के वकला का मसला है। वकील मुवक्किल के साथ आज़ादी से बात तक नहीं कर सकते तो ये निज़ाम कैसे चलेगा। उसके बाद जस्टिस बाबर सत्तार ने एक बड़ा हैरान कुन नोयत का हुक्म जारी किया। ये हुक्मनामा आपको मुख्तसरन बताते हैं, क्योंकि लतीफ़ खोसा ने यह कहा कि पैमरा तो किसी का नाम लेने पर भी स्क्रीन्स को बंद कर देता है। अब मुझसे कोई बात ही नहीं करता और हर कोई मुझे ये कहता है कि लतीफ़ खोसा साहब
آپ کا فون نمبر تو محفوظ ہی نہیں ہے۔ اور اس کے بعد پھر جسٹس بابر ستار کو ایک فیصلہ سنانا پڑا، اور جسٹس بابر ستار نے اس کے بعد حکم یہ دیا کہ اس درخواست کی ایک کاپی DGISI جنرل ندیم انجم کو بھجوائی جائے، اور DGISI یہ رپورٹ دیں کہ یہ جو آڈیو ہے یہ کس نے اصل میں لیک کی، کس نے ریکارڈ کی اور کس نے ریلیز کی۔ اور اس کے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ نے اسی آڈیو کا فورینزک آڈٹ کروانے کا حکم بھی دیا۔ اس کے بعد یہ جو سماعت ہے FIA، پیمرا اور PTA کو نوٹس دینے کے بعد 11 دسمبر تک ملتوی کر دی گئی۔ لیکن یہاں آپ کو جناب باجوہ کے سرنڈر کے متعلق سب سے بڑی اور سب سے اہم نوعیت کی خبر سے آگاہ کرتے ہیں۔ اب سے 5 منٹ پہلے پاکستان کے سب سے بڑے نیوز چینل نے عمران خان صاحب کے سامنے جناب باجوہ کے سرنڈر سے جڑی کیا اہم ترین بریکنگ نیوز نشر کی ہے۔ اس خبر کے 2 نکات مختصراً آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ اب اس خبر کے پہلے نکتے میں یہ کہا گیا کہ عمران خان صاحب اور جناب باجوہ کے معاملے میں ایک انتہائی اہم نوعیت کی پیش رفت ہوئی ہے۔ عمران خان صاحب نے سائفر کیس میں جناب باجوہ کو گواہ بنانے کا مطالبہ کیا تھا۔ جناب باجوہ کے پاس سائفر کی ایک کاپی موجود ہے، اور جناب باجوہ نے اور DGISI نے یہ گواہی دی تھی کہ سائفر پاکستان کے اندرونی معاملات میں ایک ناقابل قبول مداخلت ہے۔ اب جیو نیوز کی اسی خبر کے دوسرے حصے میں یہ بتایا گیا کہ جناب باجوہ سائفر کیس میں گواہ بننے کے لیے تیار ہیں، لیکن اس پورے معاملے میں ایک ٹوسٹ بھی ہے، اور وہ ٹوسٹ یہ ہے کہ جناب باجوہ نے اب سرنڈر کر کے رائے فرار اختیار کر لیا ہے، اور وہ رائے فرار انہوں نے اس طرح سے اختیار کی کہ جناب باجوہ نے اب یہ خبر لانچ کروائی کہ وہ سائفر کیس میں گواہ بننے کے لیے تو تیار ہیں، لیکن اس کے لیے انہیں فوجی قیادت سے اجازت لینا پڑے گی۔ لیکن یہاں سوال یہ ہے کہ جناب باجوہ نے اپنی ریٹائرمنٹ کے بعد 20 سے زائد خبریں مختلف صحافیوں کے ذریعے لانچ کروائیں، انہوں نے انٹرویوز بھی دیے۔ کیا اس وقت انہوں نے فوجی قیادت سے کوئی اجازت لی تھی؟ لیکن یہاں آپ کو PTI کے ایک اور رہنما کا جو جبری انٹرویو الٹا پڑا ہے، اور ایک تصویر کے ذریعے جو یہ ایک بھیانک راز کھلا ہے، اس کے متعلق آپ کو مختصراً بتاتے ہیں۔ اسی واقعے سے جڑی ایک انتہائی تکلیف دہ نوعیت کی ویڈیو اس وقت سوشل میڈیا پر وائرل ہے، اگرچہ اس ویڈیو کو پاکستان کے مین سٹریم میڈیا نے مکمل طور پر سنسر کر دیا، لیکن ہم آپ کو یہ ویڈیو بھی دکھاتے ہیں اور یہ تکلیف دہ کہانی بھی مختصراً آپ کو سناتے ہیں۔ تو معاملہ یہ ہے کہ جس طریقے سے صداقت عباسی کو اغوا کر کے جبری طور پر ان کا انٹرویو لیا گیا تھا، عثمان ڈار کو اغوا کر کے ان کا انٹرویو لیا گیا، اب اسی طرح PTI کے ایک اور بڑے رہنما یعنی سابق ڈپٹی اسپیکر پنجاب اسمبلی واسق قیوم عباسی بھی اچانک لاپتہ ہو گئے تھے۔ اب 2 دن تک لاپتہ رہنے کے بعد وہ منظر عام پر آئے، اور انہوں نے اب تحریک انصاف کو چھوڑنے کا باضابطہ اعلان کر دیا۔ لیکن اس پر سوشل میڈیا پر ایک نیا طوفان کھڑا ہو گیا کہ PTI کا ہر لیڈر لاپتہ ہونے کے بعد ہی PTI کو چھوڑنے کا اعلان کیوں کرتا ہے۔ اور دوسری جانب ایک تازہ ترین سروے بھی آ گیا جس میں یہ بتایا گیا کہ ان جبری انٹرویوز کے باوجود عمران خان صاحب کی مقبولیت میں 2.5% مزید اضافہ ہو گیا۔ لیکن یہاں آپ کو ایک انتہائی تکلیف دہ نوعیت کی ویڈیو کے کچھ مناظر دکھاتے ہیں۔ تو معاملہ یہ ہے کہ اب PTI کے ایک سابق رکن قومی اسمبلی جنید اکبر خان کی ایک تکلیف دہ نوعیت کی ویڈیو وائرل ہے۔ جنید اکبر خان کو پہلے دیر واڑی سے ضمانت ملی تھی، اس کے بعد انہیں صاحبہ آباد کی جو پولیس ہے یہ اپنے ساتھ لے گئی، اور آج ان کو جب صاحبہ آباد سے بھی ضمانت ملی تو چترال پولیس انہیں گرفتار کرنے کے لیے آن پہنچی۔ اور دوسری جانب جسٹس فائز عیسیٰ صاحب یہ کہتے ہیں کہ بطور چیف جسٹس وہ اپنی آئینی ذمہ داریوں سے آگاہ ہیں، لیکن یہ جو اندھیر نگری ہے اس پر چیف جسٹس صاحب نے اپنی آنکھیں اور کان مکمل طور پر بند کر رکھے ہیں۔ لیکن یہاں آپ کو آرمی چیف جناب آصف منیر کے متعلق ایک اہم خبر سے آگاہ کرتے ہیں۔ اب آرمی چیف جناب آصف منیر نے ایک اہم خطاب کیا، اور انہوں نے یہ کہا کہ پاکستان کی سلامتی اور معیشت کو غیر قانونی طور پر پاکستان میں مقیم غیر ملکی بری طرح متاثر کر رہے ہیں، اس لیے ان کی وطن واپسی کا جو فیصلہ ہے یہ حکومت نے پاکستان کے وسیع تر مفاد میں کیا، اور دہشت گردوں کے خلاف فیصلہ کن کارروائی کریں گے۔ لیکن یہاں پر
کیپٹن صفدر کے متعلق بھی ایک مضحکہ خیز اور آپ کہہ لیں کہ دلچسپ قسم کی خبر آئی ہے۔ یہ خبر ایک ایسی صورتحال میں آئی جب سہیل وڑائچ صاحب نے ایک کالم میں یہ انڈیکیٹ کیا کہ سہیل وڑائچ صاحب نے اپنے کالم میں اس طرح کا تاثر دیا کہ جیسے مریم نواز اور نواز شریف کیپٹن صفدر پر کوئی توجہ نہیں دے رہے اور انہیں کیپٹن صفدر کو دوبارہ سے اپنے قریب لانے کی کوشش کرنی چاہیے۔ اب اسی پوری صورتحال میں نون لیگ کی جو کے پی کی قیادت ہے اس نے بھی کیپٹن صفدر کو اڑا کر رکھ دیا، ان پر سر عام تنقید کی گئی، اور دوسری جانب پاک فوج نے فائرنگ کے تبادلے میں 3 دہشت گردوں کو ہلاک کر دیا۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اللہ حافظ۔